अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हाईटेक न्यूज के खबरनामे में आपका खैर मकदम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। तेलंगाना के नामजद वजीर आला वो सीएलपी लीडर रेवंत रेड्डी का दिल्ली का दौरा जारी है। उन्होंने सुबह एआईसीसी के सदर मल्लिकार्जुन खड़गे के अलावा पार्टी के कौमी जनरल सेक्रेटरी केसी वेणुगोपाल से मुलाकात की। रेवंत ने उन्हें सीएलपी लीडर बनाए जाने पर दोनों का शुक्रिया अदा किया। उन्होंने दिल्ली में कांग्रेस लीडर सोनिया गांधी और राहुल गांधी से भी मुलाकात की और हलफ बर्दारी की तकरीब में शिरकत की। उन्हें दावत दी। काबीना की तश्कील के मसले पर भी उन रहनुमाओं से बातचीत की गई। बादजा उन्होंने प्रियंका गांधी से भी मुलाकात की। सुनील डिम्पल ने वजीर दाखिला अमित शाह से जम्मू कश्मीर तंजीम नौ बिल पर पार्लियामेंट में अपना जवाब देने का मुतालबा किया है। जवाब दें, जम्मू कश्मीर डोगरा स्टेट एग्रीमेंट कहाँ है? और उन्होंने कहा है कि हमारे ग्रेट डोगरा महाराजा हरी सिंह के दस्तखत शुदा इल्हाक की शराइत कहाँ है? आप यौम इल्हाक मनाते हैं लेकिन इल्हाक की शराइत कहाँ है? बीजेपी ने डोगरा चैंपियन का दावा किया, लेकिन बीजेपी डोगरा महाराजा हरी सिंह के ख्वानीन का एहतराम नहीं कर रही। कोन्नानेनी सांबशिवा राव, जो कि सीपीआई तेलंगाना के रियासती सेक्रेटरी और कोत्तागुडम के रुकन असेंबली हैं, सुबह हैदराबाद में सीपीआई तेलंगाना के रियासती दफ्तर में एक आम आदमी के जरिए चलाए जाने वाले चाय के स्टॉल पर आए और चाय पी और टी स्टॉल के मालिक हनुमंत राव यादव को शाबाशी से नवाजा किया। नारा लोकेश, टीडीपी के कौमी जनरल सेक्रेटरी ने आइन हिंद के बानी डॉक्टर बीआर अम्बेडकर को उनकी बरसी पर खराज अकीदत पेश किया और कहा, अम्बेडकर ने अपनी जिंदगी पसमानदा और जमहूरी हुकूक के बेहतरी के लिए वक्फ कर दी। सीपीआई के रियासती सेक्रेटरी कोन्नानेनी सांबशिवा राव ने कहा है कि वो कोत्तागुडम एमएलए के तौर पर जीतने के बाद कम्युनिस्टों की आवाज और तमाम कम्युनिस्ट पार्टियों के नुमाइंदे होंगे। उन्होंने बहुत से दानिशवरों के खिलाफ दर्ज होने वाले गैर कानूनी मुकदमात और ज़मीनी क़वानीन के खिलाफ आवाज उठाने और तरक्की पसंद कुव्वतों के साथ खड़े होने का वादा किया। उन्होंने कहा है कि ये अवाम ने असेंबली इंतखाबात में साबित कर दिया है कि वो जुल्म को कबूल नहीं करेंगी। कोन्नानेनी सांबशिवा राव ने हैदराबाद मखदूम भवन में सीपीआई के कौमी सेक्रेटरी डॉक्टर के नारायण, वर्किंग ग्रुप के मेंबरान चाडा वेंकट रेड्डी, नेशनल समिति के मेंबरान पुल्ला वेंकट रेड्डी, रियासती सेक्रेटरी ग्रुप मेंबरान ईटी नरसिम्हा की तरफ से मुनक्कदा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में शिरकत की और कहा कि तेलंगाना का वजूद एक मजबूत है। जेजेएमसी कमिश्नर रोनाल्ड रोज ने एलबी नगर स्टेडियम में इस महीने की 7 तारीख को रियासत के नए चीफ मिनिस्टर की हलफ बर्दारी की तकरीब के दौरान सफाई के इंतजाम का मुआयना किया। ईवीडीएम के डायरेक्टर प्रकाश रेड्डी, खैरताबाद जोनल कमिश्नर वेंकटेश दोत्रे, चीफ वेटरनरी डॉक्टर अब्दुल वकील, एडिशनल कमिश्नर स्नेहा सुब्रेश, यादगिर राव, उपेंद्र रेड्डी, CNNHO डॉक्टर पद्मजा व दीगर ने भी शिरकत की। एक समाजी कारकुन ने अपने वीडियो पैगाम के जरिए चंद अहम बातें बताई हैं, जिसमें उन्होंने कहा है कि मेरा इंतखाबी मंशूर बुनियादी ढांचे की तरक्की, मैं अपनी बरादरियों में राब्ते को बेहतर बनाने और भीड़ को कम करने के लिए सड़कों के नए पुलों और अवामी नकल व हमल के निजाम की तामीर को तरजीह दूंगा। ये हमारे शहरियों के मजमूई मियार जिंदगी को बेहतर बनाएगा और कारोबार को हमारे इलाके की तरफ राग़िब करेगा। सस्ती रिहाइश, मैं कम आमदनी वाले अफराद और खानदानों के लिए सस्ती रिहाइश के इख्तियारात पैदा करने के लिए काम करूंगा। इसमें डेवलपर्स को सस्ती हाउसिंग यूनिट्स बनाने के लिए तरकीब देना शामिल है, जो किराए पर काबू पाने के इक़दामात को लागू करते हुए और हाउसिंग इमदादी प्रोग्रामों को फरोग़ देते हैं। पायदार तरक्की, नई पेशरफ्त के माहौलियाती असरात को कम करने के लिए पायदार और माहौल दोस्त तामीराती तरीकों की हौसला अफजाई करेंगे। इसमें काबिल तजदीद तवानाई के इक़दामात को नाफिज करने वाले ग्रीन बिल्डिंग डिजाइन को फरोग़ देना और तामीराती मंसूबों में पायदार मवाद को शामिल करना है और मुलाजिमत की तख्लीक उन इक़दामात की हिमायत करेंगे जो तामीराती सनत में मुलाजिमतों में इजाफे को तहरीक दे। इसमें मुकामी कारोबारी इदारों के साथ ताउन करना शामिल है, जो एक हुनरमंद अफरादी कुव्वत को तैयार करने के लिए तरबियती प्रोग्राम पेश करते हैं और तामीराती मंसूबों में सरमायाकारी को राग़िब करते हैं, जिससे रोजगार के मौके पैदा होंगे। पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, तामीराती और तरक्याती मंसूबों को तेज करने के लिए सरकारी और निजी शोबों के दरमियान ताउन को फरोग़ देंगे। ये शराकत दारी निजी शोबे की महारत और वसाइल से फायदा उठाएगी और अवामी मुफादात के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाएगी। शहरी अहिया में अवामी मकामात को बेहतर बनाने और कारोबार और सरमायाकारी को इन इलाकों में राग़िब करने के लिए मौजूदा इमारतों की तज़यीन व आराइश में सरमायाकारी करके शहरी इलाकों के अहिया को तरजीह देंगे। ये मुकामी मईशतों को जिंदा करेगा और शहरों की जिंदगियों को बेहतर बनाएगा।
کمیونٹی کی شمولیت، اس میں تعمیر اور ترقی کے عمل میں کمیونٹی کی شمولیت کو فروغ دیں گے۔ اس میں فیصلہ سازی میں مقامی باشندوں کو شامل کر کے عوامی مشاورت کے انعقاد اور ایسے منصوبوں کو ترجیح دینا شامل ہے جو ہماری برادریوں کی ضروریات اور خواہشات کے مطابق ہوں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج میرا لائیو آنے کا مدعا مقصد ایک ہی ہے کہ کئی سالوں سے ایک پولیٹیکل ایکٹیوسٹ ہونے کے ناطے میں اس غریب اور مظلوم عوام کی آواز کو بلند کرتا رہا اور انتظامیہ تک پہنچانے کی کوشش بھی کی، اور میں اللہ تعالیٰ کا بہت بہت شکر گزار ہوں کہ جب میں نے انتظامیہ کی نوٹس میں جو بات بھی لائی اس پر انتظامیہ نے غور و خوض کیا اور ہماری جو ڈیمانڈز تھی ان کو پورا کیا۔ لیکن آج میرا اس قوم سے بہت بار ڈاکٹر بی آر امبیڈکر کی برسی کے موقع پر ریاستی پارٹی دفتر NTR بھون میں ریاستی SC سیل کے صدر پولمپلی اشوک کی صدارت میں ڈاکٹر بی آر امبیڈکر کے برسی کے پروگرام منعقد ہوئے۔ قائدین نے ڈاکٹر بی آر امبیڈکر کی تصویر پر پھول چڑھا کر خراج عقیدت پیش کیا۔ پارٹی کے مرکزی ترجمان تھروناگری جیوسینا، ریاستی پارٹی کے نائب صدر کتراگڈا پرسونا سما بھوپال ریڈی، ریاستی جنرل سیکرٹری سجمیرا راجو نائک و دیگر اس موقع پر موجود تھے۔ معدنیات کی غیر قانونی نکالنے اور نقل و حمل میں ملوث افراد کے خلاف اپنی مہم جاری رکھتے ہوئے کلگام پولیس نے ایک شخص کو گرفتار کیا اور 3 گاڑیاں ضبط کی۔ SHO تھانہ قازیگنڈ کی قیادت میں پولیس پارٹی نے دریائے سندران کے کنارے گشت کے دوران کچھ گاڑیوں کو غیر قانونی کانکنی میں مصروف پایا۔ پولیس پارٹی کو دیکھتے ہی 2 ٹپر ڈرائیور اپنی گاڑیاں چھوڑ کر موقع سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے، تاہم JCB کا ایک شخص ڈرائیور جس کی شناخت آصف احمد شاہ ولد بشیر احمد شاہ ساکن ساگران کے نام سے ہوئی ہے، اس کو گرفتار کر لیا گیا۔ واقعات کے دوران معدنیات کی غیر قانونی نکالنے اور نقل و حمل میں ملوث 2 ٹپر اور ایک JCB سمیت 3 گاڑیاں قبضے میں لے لی گئی۔ اس سلسلے میں پولیس اسٹیشن قازیگنڈ میں مقدمہ درج کیا گیا اور دونوں معاملوں کی جانچ شروع کر دی۔ سماج سے منشیات کی لعنت کو ختم کرنے کے لیے اپنی کوششوں کو جاری رکھتے ہوئے کلگام پولیس نے ایک منشیات فروش کو گرفتار کیا ہے اور اس کے قبضے سے ممنوعہ مادہ برآمد کیا ہے۔ تھانہ بے باغ کی ایک پولیس پارٹی نے عالم گنج دادر کوٹ کراسنگ پر ناکہ لگا کر ایک مشکوک شخص کو روکا جس کی شناخت محمد ثناء اللہ ملک ولد غلام محمد ملک ساکن ہینگر کلگام کے طور پر کی ہے۔ تلاشی کے دوران افسران نے اس کے قبضے سے 8 کلو گرام پوست کا بھوسا جیسے نائلون کے تھیلے میں چھپا ہوا ممنوعہ مادہ برآمد کیا۔ اسے گرفتار کر کے پولیس اسٹیشن بہی باغ منتقل کر دیا گیا جہاں وہ زیر حراست ہے۔ اسی مناسبت سے تھانہ بہی باغ میں مقدمہ درج کر کے تحقیقات شروع کر دی گئی۔ تلنگانہ میں اسمبلی انتخابات کے بعد کانگریس نے میجورٹی حاصل کر لی۔ کل 7 دسمبر کو ریونت ریڈی تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ کی حیثیت سے حلف لیں گے۔ اسی ضمن میں پولیس کی جانب سے نئے وزیر اعلیٰ کو سلامی دینے کے لیے تیاری کی جا رہی ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں ہائی ٹیک نیوز چینل کی یہ خاص رپورٹ۔ 6 دسمبر وہ دن جس دن ہندوستان میں ایک المناک واقعہ پیش آیا تھا۔ اس دن بابری مسجد کو شہید کیا گیا تھا۔ اس شرمناک واقعے کو کبھی بھلایا نہیں جا سکتا، اس لیے 6 دسمبر کو یوم سیاہ منایا جاتا ہے۔ اسی کے ضمن میں مسجد حضرت اجالے شاہ کے ذمہ داران نے ہائی ٹیک نیوز چینل سے بات کرتے ہوئے اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج یہ 6 دسمبر جس وقت بابری مسجد توڑ دی گئی تھی، سپریم کورٹ نے بجائے اس کے کہ وہ توڑنے پہ پہلے فیصلہ سنا تھا پھر بابری مسجد کے وہ پراپرٹی کے اوپر وہ فیصلہ دیتا، وہ تو نہیں ہوا۔ اس بات کی دلیل ہے کہ ظلم و جبر کی بنیاد سے ہماری مسجد چھینی گئی ہے، توڑی بھی گئی ہے، اور مسلمانوں کی بات ہے کہ کبھی بھی کسی بھی غیر مسلمانوں کے کسی عبادت گاہ پہ کبھی جبراً قبضہ نہیں کرتے، نہ کسی غیر مسلمان کو جبراً مسلمان بنایا جاتا ہے۔ یہ الزام مسلمانوں پہ دے کر کے اور یہ دکھا کر کے یہاں مندر توڑ کر کے مسجد بنائی گئی۔ یہاں کے تمام وہ بھائی جو دلت اور شودر یہاں کہلائے جاتے ہیں، جو نچلی ذاتی کے لوگ ہیں، یہاں کی اکثریت ہے جو نان مسلمس میں ہے، ان کو یہاں کا برہمنواد متحد کرنا چاہتا ہے مسلمانوں کے خلاف، اور اس کے ذریعے بہت بڑی سازش کرتا ہے، اور یہ ملک کی جس کے ذریعے سے ملک کے تباہی کو لے جانا چاہتا ہے، جو کہ اس ملک کے حق میں بھی اچھا نہیں ہے۔ اور ہم کبھی یہ نہیں چاہیں گے
کہ اس ملک کی بربادی کے اوپر اس ملک کو جائے. اس کے لیے ہم نے بیداری کا پروگرام رکھا جس کے اندر مسلمانوں کو بھی ہم بیدار کر رہے ہیں کہ ان کا حق ہے کہ بابری مسجد دوبارہ مطالبہ کریں وہ، اور ساتھ میں یہ بھی کہ یہاں پر اس ملک کے اندر جو ان کے خلاف جو سازش ہو رہی ہے اس سے ہمارے غیر مسلمانوں کو بھی ہم مدعو کرتے ہیں کہ وہ بھی اس بات کو سمجھے کہ ہم نے کبھی ان کی مسجد مندر توڑ کر کے مسجد نہیں بنائی. وہ خود سپریم کورٹ کے فیصلے میں بھی لکھا ہے، اس کو سمجھیں، اس کو جانیں، اور اس ملک کو بچانے کے لیے وہ بھی ہمارا ساتھ دیں. بہت بہت شکریہ. شہر حیدرآباد کی مشہور و معروف لکی اینڈ پاکیزہ گروپ کی جانب سے کاروان کے رکن اسمبلی کوثر محی الدین کو تیسری مرتبہ MLA بننے پر ان کی شال پوشی و گل پوشی کی گئی اور انہیں تہنیت پیش کرتے ہوئے مبارکباد دی گئی. تحریک مسلم شعبان کے صدر مشتاق ملک نے ہائی ٹیک نیوز چینل سے بات کرتے ہوئے اسرائیل کی جانب سے فلسطین پر حملے کی مذمت کی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ اسرائیل کو فلسطین کی جانب سے رہنے کے لیے جگہ دی گئی. اسرائیل فلسطین کا احسان مند ہونے کے بجائے فلسطین پر حملے کر رہا ہے. انہوں نے جھوٹے انسانی ہمدردی دکھانے والوں پر سخت تنقید کی جو اسرائیل کی بدبریت پر خاموش ہیں. آئیے دیکھتے ہیں انہوں نے مزید کیا کہا. اس وقت فلسطین کی زمین پر انٹرنیشنل قانون کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں اور دنیا تماشا دیکھ رہی ہے اسرائیل کی بربریت کا، اسرائیل کے جبر و ستم اور ظلم کا. دراصل یہ ہے کہ فلسطین ایک آزاد مملکت اور ریاست تھی. 1948 میں اس کو یہاں پر سمجھے کہ پہلے یہودیوں کو لا کر فلسطین کی زمین پر بسایا گیا. یہ بڑے مجبور، بے بس اور شرناٹھی یا ریفیوجی تھے، اور فلسطینیوں نے کہا کہ بھئی یہ مجبور لوگ ہیں، ان کو زمین دی جائے، اور اس طرح ان کو رہنے کے لیے فلسطین میں جگہ دی گئی. لیکن یہودی سب سے زیادہ مکار اور بدمعاش قوم ہے. قرآن نے بھی اس قوم پر لعنت اور ملامت کی ہے کیونکہ انہوں نے انبیاء کو ستایا. تو بہرحال آج وہ زمین جو فلسطین کی تھی اس پر اسرائیل غاصبانہ قبضہ کیا ہے، اور پھر اب غزہ میں جو صورتحال ہے کہ ہاسپٹلز پر بمباری ہو رہی ہے، اسکولز پر بمباری ہو رہی ہے، اور ایک سمجھیے کہ تماشا ساری دنیا دیکھ رہی ہے. لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ فلسطین ایک سمجھے زندہ حقیقت ہے، اور انشاءاللہ جو لڑائی چل رہی ہے وہ بم اور توپ و تفنگ کے آگے سمجھیے کہ شکست نہیں ہوگی، کیونکہ دنیا نے دیکھا ہے کہ توپ اور تفنگ اور بم چاہے وہ سپر پاور ہی کہ کیوں نہ ہو، سپر پاور کو بھی حق شکست دیتا ہے. افغانستان کی مثال ہمارے سامنے موجود ہے. اسی طرح اس وقت اسرائیل سے جو جنگ چل رہی ہے اور جس طرح کی قربانیاں پیش کی جا رہی ہے، ایک ایسی آبادی جو انتہائی گنجان آبادی غزہ کی، جہاں 23 لاکھ لوگ چھوٹے سے مقام پر رہتے ہیں، وہاں پر آپ 19 لاکھ لوگوں کو بے گھر کر چکے ہیں، اور دنیا تماشا دیکھ رہی ہے. صرف قراردادیں پاس کی جا رہی ہیں اور اخبارات کو سیاہ کیا جا رہا ہے. تو آج عمل کا وقت ہے. بہرحال سلام ہے ان مجاہدین کو جو اسرائیل کی بربریت کا مقابلہ کر رہے ہیں اور جام شہادت نوش کر رہے ہیں. اور اس وقت کیونکہ ساری دنیا کا میڈیا اسرائیل کے قبضے میں ہے، اسرائیل کے کنٹرول میں ہے، لیکن جو حقیقی اطلاعات ہیں ابھی سمجھے خود اسرائیل نے تسلیم کیا ہے کہ اس کے بے شمار ٹینکس کو مجاہدین نے تباہ و برباد کیا، اور کئی اس کے فوجیوں کو مرنا پڑا ہے، مارے گئے ہیں، اور اس وقت ہزاروں اسرائیل کے فوجی مارے جا چکے ہیں. اس میں کوئی شک نہیں کہ 18,000 کے قریب فلسطینیوں کی شہادت کی تعداد بھی ہے. اور دنیا کی تاریخ میں کبھی ہاسپٹل پہ بمباری نہیں کی جاتی، اسکولز پہ بمباری نہیں کی جاتی، لیکن بمباری کی جا رہی ہے، دنیا تماشا دیکھ رہی ہے.
سویلائز اپنے آپ کو کہنے والے، تہذیب اور تمدن کے دعوے کرنے والے، آج ان کے چہروں سے نقاب اتر چکا ہے۔ تو بہرحال جو جنگ چل رہی ہے، اس جنگ میں جس طرح سے پامردی سے مجاہدین مقابلہ کر رہے ہیں، اس مقابلہ کرنے والوں کو ہم سلام پیش کرتے ہیں، اور انشاءاللہ فتح حق کی ہوگی، بیت المقدس آزاد ہوگا، اور ایک آزاد مملکت فلسطین کا قیام عمل میں آئے گا۔ اور فلسطین کے مسئلے کا واحد حل ایک آزاد مملکت فلسطین ہے جو بیت المقدس کے ساتھ شامل ہو، اور اس کے لیے آج دنیا کہہ بھی رہی ہے، اور دنیا اس آواز کو پھر ایک بار بلند کر رہی ہے کہ فلسطین کی مملکت، بہرحال ایک آزاد مملکت کا قیام ضروری ہے۔ تو ان مجاہدین نے اپنی قربانی کے ذریعے دنیا کو اپنی حق کی آواز پہنچائی ہے، اور انشاءاللہ فلسطین کا مسئلہ حل ہوگا۔ ٹیڈیپی لیڈر نارا چندرا بابو نائیڈو نے آئین ساز ڈاکٹر بی آر امبیڈکر کو ان کی برسی کے موقع پر ان کی تصویر پر پھول چڑھا کر خراج عقیدت پیش کیا۔ آئندہ سال 2024 کی تقریبات کے پیش نظر 31 دسمبر 2023 کو سائبرآباد پولیس کمشنریٹ کے حدود میں مختلف ایونٹ مینجمنٹ گروپس کے ذریعے تقریبات منعقد کیے جانے کا امکان ہے۔ جو لوگ تقریبات کے انعقاد میں دلچسپی رکھتے ہیں وہ سائبرآباد police.government.in پر جا کر نئے سال 2024 کی تقریبات کی اجازت کا درخواست فارم ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، اور اسے جاری کرنے کے لیے 20 دسمبر کو یا اس سے پہلے اس کے دفتر میں جمع کرنا ہوگا۔ تحریک مسلم شعبان کے صدر مشتاق ملک نے ہائی ٹیک نیوز چینل سے بات کرتے ہوئے 6 دسمبر کو یوم سیاہ پر روشنی ڈالی۔ انہوں نے بابری مسجد کی شہادت کو ایک شرمناک واقعہ قرار دیا۔ آئیے دیکھتے ہیں انہوں نے مزید کیا کہا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج 6 دسمبر 2023 ہے، اور 6 دسمبر 1992 کو بابری مسجد دہشت گردوں کی جانب سے شہید کر دی گئی تھی۔ جو بھیڑ بابری مسجد کو شہید کی، یقینی طور پر ہندوستان میں دہشت گرد سے زیادہ ان کو کیا کہا جائے۔ بابری مسجد ایک زندہ حقیقت تھی اور ہے، کیونکہ سپریم کورٹ میں جو مقدمہ چلا، سپریم کورٹ نے یہ نہیں کہا کہ بابری مسجد کسی مندر کو توڑ کر بنائی گئی تھی، اور پھر اس کے ساتھ جو دعویٰ کیا جا رہا تھا کہ رام بابری مسجد کے ٹھیک ممبر کے سامنے پرکٹ ہوئے، یعنی نکلے، تو رام کی مورتی جو نکلی اس کو سپریم کورٹ نے یہ کہا کہ یہ مورتی غیر قانونی طور پر لا کر رکھ دی گئی تھی۔ تیسری جو اہم بات اس مقدمے کی تھی، اور ساری دنیا کی نظریں اس مقدمے پر تھی، کہ پرشوتم رام کہاں پیدا ہوئے، اس کا کوئی واضح ثبوت دعویٰ کرنے والے پیش نہیں کر سکے کہ رام چندر جی کا جنم بابری مسجد ایودھیا ہی کے مقام پر ہوا ہے، کیونکہ اس کے کوئی تاریخی حقائق دنیا کے سامنے نہیں آ سکے۔ تو یہ 3 شواہد مسلمانوں کے حق میں آئے، کیونکہ رام جنم بھومی کا موومنٹ چلانے والے یہ دعویٰ کر رہے تھے کہ رام چندر جی کی جائے پیدائش بابری مسجد کے ٹھیک ممبر کے سامنے ہے، اور پھر رام چندر جی کی مندر وہاں موجود تھی، مندر کو توڑ کر بابر کے وزیر میر باقی نے وہاں مسجد بنائی ہے۔ تو یہ دونوں چیزیں ثابت نہیں ہو سکی، اور کورٹ نے مسلمانوں کے اس موقف کو کہ بابری مسجد 1528 میں بنائی گئی، کوئی مندر کو توڑ کر نہیں بنائی گئی، اور پھر رام چندر جی وہاں پرکٹ نہیں ہوئے بلکہ مورتیوں کو لا کر زبردستی رکھا گیا۔ تو سپریم کورٹ کی اس فائنڈنگ کے بعد بھی سپریم کورٹ نے آستھا کی بنیاد پر بابری مسجد کی جگہ رام مندر بنانے کے لیے سینٹرل گورنمنٹ کو حوالے کی۔ تو بہرحال یہ تاریخی حقائق ہیں
جہاں تک کہ مسجد کا تصور ہے مسلمانوں کے پاس، یہ بات بہت واضح ہے کہ مسلمان کسی غاصبانہ جابرانہ قبضہ کر کسی بھی زمین پر مسجد نہیں بنا سکتے، وہاں نماز قبول نہیں ہو سکتی۔ یا تو مسجد کی زمین کو خریدا جائے یا کوئی خرید کر مسجد کے لیے ڈونیٹ کر دے۔ یہ شرعی موقف مسلمانوں کا ہے اور یہ قیامت تک کے لیے رہے گا۔ بہرحال جھوٹ کی بنیاد پر بابری مسجد کی زمین کو ہتھیایا گیا ہے۔ ہمارا یہ ایمان ہے کہ مسجد حق ہے اور مسجد کوئی در و دیوار کا نام نہیں بلکہ اس زمین کا نام ہے جس کو مسجد کہہ کر زمین پر مسجد بنائی گئی اور سجدے کیے گئے۔ تو مسجد حق ہے اور ہمارا ایمان ہے کہ انشاءاللہ وہاں ایک دن اللہ تبارک و تعالی کا فیصلہ آئے گا اور وہاں نماز ہوگی اور اذان بلند ہوگی۔ ملک کے موجودہ حالات میں مسلمانوں کو کوئی پست ہمت نہیں ہونا چاہیے یا خوف کے ماحول میں زندگی نہیں گزارنا چاہیے، کیونکہ اللہ تبارک تعالیٰ پر اگر ہمارا ایمان ہے تو حق ہی بلند ہوگا، باطل نیست و نابود ہوگا۔ تو بے خوف ہو کر اللہ کی مدد و نصرت پر بھروسہ رکھ کر مسلمانوں کو اس ملک میں زندگی گزارنا چاہیے۔ اور پھر بابری مسجد کے قضیے کے موقع پر جو ایک قانون بنایا گیا جس کو ورشپ ایکٹ 1991 کہا جاتا ہے، اس میں واضح طور پر پارلیمنٹ نے یہ طے کیا اور قانون بنایا گیا کہ بابری مسجد کو چھوڑ کر اب کوئی بھی مندر، مسجد، گردوارہ، چرچ جو 1947 میں اس کا جو اسٹیٹس ہے وہ اسٹیٹس ہی باقی رہے گا، کوئی دعویٰ نہیں کر سکتا۔ لیکن بھارتیہ جنتا پارٹی کی اس حکومت میں ابھی گیان واپی مسجد کا مسئلہ چل رہا ہے، وہ بھی لوور کورٹ میں، جبکہ پارلیمنٹ کا ایکٹ موجود ہے اور بابری مسجد کے مقدمے میں اس پارلیمنٹ کے ایکٹ کو 5 ججز کی بینچ نے یہ کہا کہ یہ اٹس اے کانسٹیٹیوشن، کہ یہ جو 1991 کا ورشپ ایکٹ ہے اس کے تحت کسی بھی عبادت گاہ کو اب سمجھیے کہ مسئلہ نہیں بنایا جا سکتا۔ تو گیان واپی مسجد کا مسئلہ بنایا گیا ہے، پھر اس کے بعد متھرا کی عیدگاہ کا بھی مسئلہ بنایا گیا ہے اور لوور کورٹس میں پٹیشن ایکسیپٹ بھی کیے جا رہے ہیں۔ تو یہ قانون سے ایک لحاظ سے مذاق ہے، اس وجہ سے کہ پارلیمنٹ کا ایکٹ اور اس کو سپریم کورٹ کے 5 ججز کے بینچ نے انڈورس کیا ہے، اس کے بعد بھی کسی مسجد کے تعلق سے یہ کہا جائے کہ یہ مندر ہے تو یہ قانون کا مذاق ہے۔ بہرحال یہ کہ ملک میں دستور ہے، اس دستور کی بالادستی کو باقی رہنا چاہیے اور یہ مسلمانوں کو ستانے اور مسلمانوں کو دھمکانے اور مسلمانوں کی شعار اسلامی پر قبضہ کرنے کے یہ جو سازشیں ہیں انشاءاللہ یہ ناکام ہوگی اور مسلمان اس کا ڈٹ کر مقابلہ کریں۔ تلنگانہ کول مائن ورکرز یونین کے اعزازی صدر BRS MLC کلوا کنٹلا کویتا نے واضح کیا ہے کہ سنگرینی تنظیم میں نوجوانوں کو بڑے پیمانے پر ملازمتیں فراہم کی گئی ہیں اور اسی جذبے کے ساتھ نوجوانوں کو قیادت میں اولین ترجیح دی جائے گی۔ سنگرینی انتخابات کے پیش نظر TBKS کے صدر B وینکٹ راؤ، جنرل سیکرٹری مریالا راج ریڈی اور کارگزار صدر کنگارا ملیہ نے بدھ کو حیدرآباد میں کویتا کے ساتھ عمل کرنے کی حکمت عملیوں اور تیاریوں پر تبادلہ خیال کیا۔ کویتا نے اس موقع پر خطاب کیا۔ انہوں نے کہا کہ جیسے کہ سنگرینی کے کارکنان اور ملازمین 50% ہیں، انہوں نے واضح کیا ہے کہ وہ اپنی یونین میں نوجوان قیادت کو ترجیح دیں گے۔ فائنل میچ کا انعقاد SPL کے 4تھے ایڈیشن نے گرین کرکٹ گراؤنڈ ٹراپے کھاگ میں کیا تھا۔ یہ فائنل لہز پوائنٹ سوگن کھاگ اور ریڈ ونگز شیخ پورہ کی ٹیموں کے درمیان کھیلا گیا۔ اس فائنل میچ میں ہز پوائنٹ سوگن کی ٹیم نے فائنل میچ جیت لیا۔ اس موقع پر دیگر شخصیات بھی موجود تھیں۔ شدید سردی کے باوجود شائقین کی بڑی تعداد اس میچ کو دیکھنے پہنچی۔ اختتامی تقریب میں مہمانوں نے کھلاڑیوں کو اعزاز سے نوازا۔ اس موقع پر مختلف شخصیات نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ وادی کشمیر کے نوجوانوں میں بہت زیادہ ٹیلنٹ موجود ہے جس کو پروان چڑھانے کی ضرورت ہے اور ایسا پلیٹ فارم مہیا کر کے یہ بچے آگے بڑھ کر ملک کی نمائندگی کر سکتے ہیں۔
ISPL 4th एडिशन का ऑर्गेनाइज़र। अभी हम त्रापई इस ग्राउंड पे यहाँ पे हमने फाइनल मैच का वेन्यू रखा जो कि खेला जाने वाला था ग्रीन पार्क स्टेडियम सधारण पे। यहाँ पे लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। हमारा एक ही मकसद है कि यूथ को एंगेज रखा जाए, क्योंकि इससे पहले हमने 3 एडिशन को ऑर्गेनाइज़ किया और ये चौथा एडिशन। बहुत बहुत शुक्रिया सभी लोगों का, सभी दर्शकों का जो आए बहुत दूर से, और स्पेशली मीडिया साइड का हम बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहते हैं, खासकर तनवीर साहब का जिन्होंने विज़िट किया यहाँ पे, हमने उनको बुलाया और आज ये कवरेज करने के लिए आए। बहुत बहुत शुक्रिया। जाए क्यों ना, हमने देखा कि जब मैंने ऑर्गेनाइजिंग बॉडी से बात की, उनका ये कहना 1 नहीं 2 नहीं 3 नहीं बल्कि चौथा एडिशन ही चल रहा है। और इससे यही मैसेज होती है कि क्रिकेट के साथ हम इनको बांध के रखें, जुड़ के रखें, ताकि ड्रग से कहीं न कहीं ड्रग से इससे बचने के लिए अगर देखा जाए तो ड्रग से दूर रह सकते हैं खिलाड़ी। मैं बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करता हूं मीडिया पर्सन तनवीर हुसैन साहब का कि वो यहाँ पे आए और इस मंच को देख के यहाँ पे हमारे साथ जुड़े रहें। और अगर बात करें क्रिकेट की, पहले मैं माही सरवत एज उर्दू कमेंटेटर आपके साथ जुड़ चुका हूँ। और क्रिकेट की बात करें, पहले से ही हम देखते हैं, हम सुनते आए हैं कि नो टू ड्रग्स एंड से यस टू सपोर्ट्स। और एज अ कमेंटेटर में बात करूं तो मेरी मैसेज पहले रहेगी पेरेंट्स से कि पेरेंट्स जो हैं वो ज़्यादातर अलो नहीं करते हैं अपने बच्चों को खेलने के लिए। वो रोकते हैं अपने बच्चों को कि उनको चाहे कि अपने बच्चों को खेलने दें, चाहे क्रिकेट हो, चाहे गोल्फ हो, चाहे कोई भी स्पोर्ट्स, कोई भी सी चीज़ हो। और इसमें मेरी मैसेज एक बार फिर से एडमिनिस्ट्रेशन से रहें कि ये जो कैंडी बैलेट हमारा है, इसमें आप जुड़े रहें हमारे साथ, ताकि हम भी अपने बच्चों को इस सपोर्ट से आगे ले जा सके। बिल्कुल हुसैन साहब, मेरी यही मैसेज रहेगी कि मेहरबानी करके कि आप लेफ्ट कीजिए। तेलंगाना के गवर्नर डॉक्टर तमिलिसाई सुंदरराजन ने टैंक बंड हैदराबाद में डॉक्टर BR अम्बेडकर को उनकी बरसी के मौके पर खराज अकीदत पेश किया और फूलों से चादर चढ़ाई। गवर्नर तेलंगाना डॉक्टर तमिलिसाई सुंदरराजन ने दस्तूर हिंद के मेहमान डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर को उनकी बरसी पर खराज अकीदत पेश किया। उन्होंने हैदराबाद में तेलुगुतली फ्लाईओवर के करीब डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर के मुजस्समे पर फूल निछावर किए, उनकी खिदमात को खराज अकीदत पेश किया। तमाम सरकारी दफातर, सियासी पार्टियों के दफातर में भी अम्बेडकर को खराज पेश किया गया है। खानसास असेंबली के अहाते में अम्बेडकर के मुजस्समे पर फूल निछावर करते हुए उनकी खिदमात को शानदार खराज अकीदत पेश किया गया। उनको खराज अकीदत पेश करने वालों में खानसास कौंसिल के कई अराकीन और आला हुकाम भी शामिल थे। रियासत के वज़ीर आला की हैसियत से हलफ बर्दारी की तकरीब के इंतजामात पर CS शांति कुमारी की हिदायत पर सुबह LB स्टेडियम में एक जायजा मीटिंग मुनक्किद हुई। इस मौके पर DGP रवि गुप्ता, एडिशनल DG CV आनंद, शिवधर रेड्डी, सिटी पुलिस कमिश्नर संदीप शंडेलिया, प्रिंसिपल सेक्रेटरी शैलजा रामैया, रजवी जलमुंडली के MD दाना किशोर, GTMC कमिश्नर रोनाल्ड रोज, रोड्स एंड बिल्डिंग डिपार्टमेंट के सेक्रेटरी श्रीनिवासा राजू, इंफॉर्मेशन कमिश्नर अशोक रेड्डी व दीगर मौजूद थे। चीफ सेक्रेटरी शांति कुमारी ने मुतल्लिका हुकाम को हिदायत दी है कि वो रियासत के वज़ीर आला की हलफ बर्दारी के लिए वसी इंतजाम करें। उन्होंने कहा कि प्रोग्राम में शिरकत करने वाले अफराद और दीगर मौजूदीन के लिए बगैर किसी दिक्कत के मुनासिब इंतजाम किए जाएं और स्टेडियम में साफ पानी और दीगर सहूलियात फराहम की जाएं। तेलंगाना के नए वज़ीर आला बनने वाले A रेवंत रेड्डी ने एक प्रेस रिलीज जारी किया है। इसी ज़िमन में उनके कांग्रेस पार्टी के कारकुनान ने भी मीडिया के सामने खिताब किया, तेलंगाना के अवाम को मुबारकबाद दी और कहा कि इंदिरम्मा राज्य के क़याम का वक्त आ गया है, जो तलबा की जद्दोजहद, शहीदों की कुर्बानी और सोनिया गांधी के फौलादी अज़म से तश्कील पाने वाली रियासत तेलंगाना में हम सब की उमंगों को पूरा करेगी। रियासत में जमहूरी और शफाफ हुक्मरानी फराहम करने के लिए कमजोर तबका, दलित, कबायली अक़लियत, किसानों, ख़वातीन और नौजवानों की फलाह व बहबूद के लिए हुकूमत बनना है। आपके तमाम आशीर्वाद के साथ प्रजा हुकूमत 7 दिसंबर 2023 को दोपहर 1:04 पर LB स्टेडियम हैदराबाद में हलफ लेने जा रहे। उन्होंने कहा कि आप सबको इस महोत्सव में आने की दावत है। హైకమాండ్ నిర్ణయాన్ని వదిలేసి ఏకాగ్రీవ తీర్మానం చేయడం, వ్యక్తిగతంగా DK శివకుమార్ గారిని, జార్జ్ గారిని కలిసి CLP నేత ఎంపిక పైన వారిచ్చినటువంటి అభిప్రాయం మేరకు నిన్న ఢిల్లీలో KC వేణుగోపాల్ గారు మెజారిటీ శాసనసభ్యుల యొక్క అభిప్రాయం మేరకు CLP నాయకుడిగా యనమల రేవంత్ రెడ్డి గారిని ప్రకటిస్తూ నేను ఢిల్లీలో ప్రకటన చేయడం జరిగింది. ఆ ప్రకటన ధర్మిలా
మేము ప్రభుత్వాన్ని ఏర్పాటు చేస్తామని మొన్ననే గవర్నర్ చెప్పడం, ఇవాళ మేము 64 మంది శాసనసభ్యులు సంతకాలతో కూడిన జాబితాను, అదేవిధంగా రేపు మధ్యాహ్నం 1:04 ముఖ్యమంత్రి గారు రేవంత్ రెడ్డి గారు ప్రమాణ స్వీకారం చేస్తారు అనేటువంటి అధికార లేఖను तेलंगाना स्टेट हज कमेटी के ज़रिए एहतमाम चारशंबा 6 दिसंबर को सुबह 11:15 पर हज हाउस रामपली में ग्राउंड फ्लोर पर ऑनलाइन हज फॉर्म्स 2024 का मोहम्मद सलीम सदरनशीन तेलंगाना स्टेट हज कमेटी के हाथों इफ्तिताह अमल में आया। मोहम्मद सलीम ने बताया कि हज फॉर्म्स 2024 का पीर 4 दिसंबर से हज कमेटी ऑफ इंडिया के अहकाम के मुताबिक अमल शुरू हो चुका है। इसका रस्मी इफ्तिताह चारशंबा 6 दिसंबर को हज हाउस रामपली में हुआ। उन्होंने बताया कि ऑनलाइन हज फॉर्म्स 2024 20 दिसंबर 2023 ऑनलाइन फॉर्म्स दाखिल करने की आखिरी तारीख मुकर्रर की गई है। दरख्वास्त गुजारों से किसी किस्म की कोई फीस नहीं ली जाएगी, बिल्कुल मुफ्त खिदमत होगी। करके सेंट्रल गवर्नमेंट ऑलरेडी वो लोग जो है सेंट्रल हज कमेटी जो है ऑनलाइन कर दी परसों से, और लोग फॉर्म लेना भी शुरू कर दिए। और हमारे पास जो है आज से शुरू करें, मतलब किसी को भी अगर ऑनलाइन पे मुश्किल हो रही, दुश्वारी हो रही है, तो यहाँ पर हज कमेटी में आकर आप लोग अपना फॉर्म ये कर सकते हैं, यहाँ पर मालूमात कर सकते हैं। और दूसरी चीज़ जो है, पासपोर्ट की डेट भी जो है एक्सपायरी नहीं होना चाहिए, क्योंकि 25 तक रहना चाहिए डेट एक्सपायरी। जैसा कि वो पासपोर्ट दे देंगे, अगर नाम उड़गा भी अगर एक्सपायरी है तो फिर नहीं जा सकते हो। तो उसी लिए जो है पासपोर्ट भी चेक कर लेना चाहिए। जो साहिबीन, जो हाजी साहिबान जो हज को जाना चाह रहे हैं वो लोग, और एक ही बार जो आइंदा साल गए वो लोग फिर ये साल नहीं जा सकते, कानून उसी तरीके से आया सो है। और दूसरी बात ये है कि एक कवर में 5 जने, कवर नंबर पे एक रूम में 5 जनों को अलाट करे वो सेंट्रल गवर्नमेंट, क्योंकि हम लोग चाह रहे थे कि नुमाइंदगी करेंगे, मीटिंग बुलाने वाले थे। अभी इलेक्शन आ गया, ये सब चीज़ें आ गए, इसमें आके वो लोग कॉन्फ्रेंस अभी बुलाए नहीं। जब भी बुलाएंगे, जैसा भी हालत रहेंगे उस पर बात करेंगे अपन। और हाजियों को जो है 20 तारीख लास्ट डेट है, और फिर उसके बाद में डेट बढ़ाना कम करना वो गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट करेंगी वो। तो अगर वहाँ से डेट आएंगी तो फिर एक 2-4 दिन का ग्रेस टाइम मिल सकता है फार्मों के लिए, तो मिल सकता है। और फार्म भी फ्री है ना? हाँ, फ्री ऑफ फार्म के कोई चार्जेस नहीं है, ऑनलाइन है, फ्री है। और आप लोग जो है पूरे, मैं आवाम से अपील है मेरी कि आप लोग सीरियसली जो है जिसको भी जाना है हज को, तो वो लोग इमीडिएट जो है फॉर्म सबमिट करिए, और सबमिट कर जो है अपना जो है डिटेल सबमिट करिए। और एक्सपायरी अगर पासपोर्ट है तो फ़ौरन अप्लाई करिए पासपोर्ट ऑफिसर को। और जो भी अगर कुछ फॉर्म सबमिट नहीं हो सक रहा, कुछ दुश्वारी हो रही है, तो आप आकर जो है ना यहाँ पर हज कमेटी में हमारे स्टाफ से मिल सकते हैं। मिलके कोई 1 रुपया फालतू लोगों को देना नहीं है, स्टाफ हो हमारा है और बाहर वाले हो, कोई भी बीच में आके ब्रोकर्स हुए कुछ भी हम कराते हो करते, कोई कुछ नहीं, सीधा हमारे स्टाफ से आके मिलना है। इरफान से मिलिए आप लोग, इरफान रहते हैं यहाँ पर। ऐसा कुछ है तो हमसे भी बात करिए, हम पोस्ट पे रहो या ना रहो, हम भी मदद करेंगे हाजियों की। पोस्ट किसी का परमानेंट नहीं है, हसनों को समझे, किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है। इंशाल्लाह ताला हाजियों की खिदमत करना है, कोई भी खिदमत कर सकते हैं, हर कोई खिदमत करना है, हर मुसलमान का फ़र्ज़ है कि हाजियों की खिदमत करना है। इसका अजर अल्लाह ताला ऊपर देते हैं, और हाजियों की खिदमत करना किस्मत वालों का ही काम रहता, और अल्लाह चाहे तो हम बराबर हम भी हाजियों की खिदमत करेंगे। और बिल्कुल जो हो सकता है हमारे से भी हम पूरा बढ़ चढ़ के हिस्सा लेंगे हाजियों की। इसमें आज के ज़माने से ले रहे हैं, 25 से 26 साल जब बेंगलुरु से फ़्लाइट जाती थी, जब यहाँ से फ़्लाइट भी नहीं जाती थी, उस टाइम पे ट्रेन से लोग बम्बई जाके या बेंगलुरु जाके जाते थे। उस टाइम पे भी हम जो है ना यहाँ से काचीगुड़ा स्टेशन जहाँ भी है हम लोग हाजियों को गाइड करते थे, और अल्लाह चाहे तो अभी भी कोई इसकी बात नहीं है।
हम हाजियों की खिदमत बराबर करेंगे। हमसे जो हो सकता है हाजियों के लिए, आवाम के लिए खिदमत करने के लिए हम तैयार हैं। बराबर कुछ प्रॉब्लम है आप लोगों को या ऑफिस में कहीं भी किधर भी, तो आप मेरे से भी मिल सकते हैं। जी भाई, सोसाइटीज़ वगैरह है हमारे, वहाँ भी हाजियों को सहूलत है इंशाल्लाह ताला। वहाँ भी हमारे हज सोसाइटीज़ है, वहाँ पर भी जो है इंतजामात रहते हैं हाजियों के। हर डिस्ट्रिक्ट, हर कॉन्स्टिट्यूंसी में जो है ना बराबर आप लोगों को कोई भी चीज़ की ज़रूरत है, डिस्ट्रिक्ट के हाजी साहबान होने वाले, मैं उनसे अपील कर रहा हूँ कि आप लोग डिस्ट्रिक्ट के सोसाइटीज़ से भी आप लोग रब्त करिए और यहाँ भी डायरेक्ट आके हज हाउस में इरफान साहब से मिलिए, और भी हमारे स्टाफ से ऑफिसर है, सब लोग आपको मदद करने के लिए तैयार है और हम खुद भी इंशाल्लाह ताला बराबर। इसी के साथ हाईटेक न्यूज खबरनामा इख्तिताम को पहुंचता है। अल्लाह हाफिज।